بسم الله الرحمن الرحيم، نحمد ونصلي ونسلم على رسول الكريم، ما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. جناب سيدنا حضرت موسى عليه الصلاة والسلام ان جي قصي جو اللہ جل شان ذکر فرمایو. قرآن مجید جي قصر ما جا اصل مقصد جو خلاصو وہ توحید جي عظمت کے بیان کرنو آئے. انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام جن زندگی جو مقصد ہے مشن وہ اللہ جي توحید جي عظمت ہوئی، ان کے برملا دنیا میں عام کرن، اللہ تعالیٰ جي کلمے کے بلند کرن، یہ ہی مقصد ہو. ان کرے دنیا میں عام انسان جے ان کے حکومت ملے تو ان میں نبی کی حیثیت میں فرق ہوں. عام انسان کے جے دنیا میں حکومت ملے آپے کا باہر نکری ہو، انا میں ودی ہو، خواہشات فطری شیوں اجاگر تھیں، ان کا مست تھی ہو، خراب تھی ہو، پانی مستی کے اندر انا کے اندر ہوش ونائے وی. اللہ جا نبی پیغمبر حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام، ان کی زندگیوں عجیب ہیں. اللہ جل شان ان کی حکومت تا فرمائی، نبوت تا فرمائی، پر انجے نبوت کے اندر حکومت کے کی سنبھالو، حکومت کے اندر نبوت کے سنبھالو، اللہ کی ذات سے تعلق، خلق سے تعلق، بنی شین کے سنبھالن نہایت مشکل ہے، پر ان کے اللہ جل شانو یہ نبوت کر اللہ جل شانو مقام عطا فرمایو. جی ولایت میں اللہ جل شان یہ مقام حضرت شیخ الحدیث مولانا ذکری رحمۃ اللہ علیہ وہ حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں فرمائی. شیخ العرب الجم حضرت مولانا سید حسین مدنی نبر اللہ مرکز کے بارے میں فرمائی تھی، وہ شخص آئے جو کو ہمیشہ جلسن میں رہے، سفرن میں رہے، ان کے باوجود وہ جلوت میں رہندے خلوت کے اندر، یعنی ان پانی خلوت کے سنبھال ہوا، جو کو تعلق مال لائے ان کے ان سنبھال ہوا. اصل کیفیت یا ہوجن گھرجے، جو کو اصل مقصد آئے تو انسان مجلس میں ویٹھل ہوجے اور ہوجے اکیلو، ان جو تعلق ان رب سے قائم ہوجائے. پورے نبوت جو مشن ہے، محنت ہے، مقصد ہے زندگی، وہ یہ ہی آئے ان تعلق اللہ کی ذات سے قائم ہوجائے. ان کر نبی پیغمبر حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام وہ مصر جو بادشاہ ہو، مصر جو وڈو ہو، ان کے باوجود بھی اللہ جل شان ہو ان کے دل کے پان سے ملائے کر رکھو ہو، ان میں غفلت نہ ہوئی، دنیا طلبی نہ ہوئی، بلکہ مقصد یہ ہی ہو تا اللہ زندگی ایمان کے متھا، موت کلمے کے متھا، نیکن سے گھر صحبت ان سے گھر رہا ان کے پسند فرمائی. پیغمبر صرف تعلیم امت چلا یہ عمل کندو آئے، ان کے حضرت یوسف علیہ السلام والسلام کی دعا تعلیم امت چلایا. رب قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تأویل الاحادیث، اے اللہ بے شک تو مکھ دینی حکومت، اللہ جل شان کی حکومت تا فرمائی، وعلمتنی من تأویل الاحادیث، اے تو مکھ سکھارو تأویل احادیث، یعنی گالن جو مطلب ہے معنی، گال جو مطلب مانا ان جو مطلب فراست بھی تھی سکے تھی، تو جکا گال ہوجائے ان کی تحت پہنچن، یا ان میں مراد تعبیر آئے. حضرت یوسف علیہ السلام کے اللہ جل شان ہو تعبیر عطا فرمایو، جو خوابن جو خوابن جو تعبیر ماں
یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ان جو خاندان جو انسان وہ زیادہ جانو ہیں فاطر السماوات میں یعنی ظاہری نعمت اے باطنی نعمت بھئی اور یہ فرمائی وَعَلَّمْتَنِي مِنْ تَعْوِيلَ حَدِيثِ اے اللہ تو مکھے سیکھا رہے ہو یعنی یہ جو کو تعلیم آئے یہ سب تنی ذات سے طرف آئے فاطر السماوات والارض اے زمین و آسمان جو پیدا کرنے والا انت ولی فی الدنیا والآخرہ تو ہی مجھے ساتھی ہیں دنیا یا آخرت میں مددگار ہیں ساتھی دنیا یا آخرت میں تو ہی ہیں توفنی مسلمہ وفات لے مکہ مسلمان کرے جنہیں مراد اسلام جو متا آئیں فطرت جو متا والحقنی بالصالحین آئیں ملا مکہ صالحین سا آئیں نیکن سا کہ وری شے آئے جو قیامت تیری اللہ جل شان ہو جماعت نیکن جی ہونے سا کر رکھے جو والحقنی بالصالحین یا آیت و النفس المطمئنہ ارجعی الی رب کے راضیت مرضیہ فَدْخُلِ فِي عِبَادِي وَدْخُلِ جَنَّتِي یعنی فَدْخُلِ فِي عِبَادِي اللہ مکہ پنجھے بانن جے اندر داخل کر جے کہ نیک ہے انہیں اندر مستقل دعا ہے اللہ جے نیک بانن سا کر ان جے مجلس جے اندر انہیں سا مکہ ملا اللہم اللہم subscribe my YouTube channel.